بندے کی نماز جنازہ میں آئے دعوت ہے والا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو کی حال ہے ٹھیک ہو خیر خیریت تے میں ہم محمد صفدر تساں دے تے میرا یوٹیوب چینل نکما منڈا اللہ کے کرم تے فضل سے آپ بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے الحمدللہ آپ کی دعا سے میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں اج کبھی لوگ کرتے ہیں سٹار دوستو ماشاءاللہ تہاڈی دعا نال اج ساڈے پاسے دعوت میلاد تے دعوت دا انتظام ہے ماشاءاللہ میلاد انتظام سی کیونکہ کام سم سارے کار کے آ چکے میں کہ دھا دھو کے تو فیش تھی کہ جل دے پہ میں کہ تارے دوستاں نال ملا رہے اگر سارے چینل کو تساں اج تک سبسکرائب نہیں کیتا تو جلد جلدی کرو تے ول ویڈیو کرے نے سٹارٹ او او اسا بہت بہترین کیتا ہے چھورا نے جڑا کام سم ہے اسا پہلے کار کے مکمل کار کیتے تے مولوی این ٹائم موجود آ چکے جل کے تاکو مولوی سنے نے اتنے تک ڈسین ہے عوام دی کتنی اسا یہ کیتا ہے موٹر سائیکل تھی تھی گرواؤں نے یہ تیری ذمہ واری پیٹرول نہیں کڈنا یہ سائیکل ہی گروا دوستو ہوں جلدے پہ اگا میلاد والے پاسے ماشاءاللہ کافی عوام جاری جاری ہے مولوی ٹائم پہنچ چکے مفتی صاحب ہونی عوام ہم کار ماشاء اللہ تسیں کھانا سانا تیار تھی کہ عوام کتے کافی زیادہ گرمی ہے ماشاء اللہ جوان محنت کرے پھر میلاد کا کام جاری ہے مولوی صاحب آ گئے مفتی صاحب ہونی ایڈو ماشاء اللہ چینی سساد بگے کرے استاد کی وال چسا ہے نا اچھا مولوی دی تقریر سنے آؤ سین جلو مولوی نات میٹھے نبی دی یارو سنے دے راسوں لخالص میلاد پڑھنے اسے سنے دے راسوں نیاز لنگر پکا پکا کے بڑے دے راسوں نات میٹھے نبی دی یارو سنے دے راسوں نیاز لنگر پکا پکا کے بڑے دے راسوں جس سر تے ملاں تے سر دا راوے آگ آ رہے ہیں جھلک سے دل کی فلک ہے روشن وہ شام سے تشریف لا رہے ہیں نثار تیری چہل پہل کر حضرت ابلیس کے جہاں میں سبھی کی خوشیاں منا رہے ہیں میری آپ ویبرو ان ٹائم میں نے پیاسا گھر ہیں چاہ کے چاہ کے آنے اسٹینڈ اسٹینڈ چاہ کے نا جیری مولوی مفتی دی جیری پوری تقریر ہے نا اور مکمل اسا بڑے نے کہ کھار کے اتھائیں بڑے سوں پہلے جو گھر وہ اسٹینڈ چاہیے ہوں وال مولوی دی جیری تقریر ہے اینڈ چاہ کے ویندے پہن بال جیرے نا میرے نال نال ہیں ہون جلدے پہن مولوی صاحب ہونے بیان شروع کریں دے پہن جل کے وہ مکمل بڑے نے پہن سارے بال دے جڑا انتظام ہے ماشاءاللہ بہو پیارا کیتی کرن نتیجہ ہے آج سے 70,000 فرشتے سے جس بندے کی نماز جنازہ میں آئے حضور نے خود دفن کیا کیا آپا کہتے ہیں ہم نے نماز جنازہ کے بعد میں چار پہی حسین امید نہیں یہ حدیث مشہور ہے یا کوئی نہیں حسین دعوت ہے والا مند دس سالن ان میں دو صبر نہ پایا ہے غلام فریدان بھی مسائی کے کوئی رشتہ دینے کے لیے تیار نہ تھا جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا ہے اپنے سینوں کو حضور کے عشق سے آباد کرو اور ہمیں کیسے پتا چلے گا ہمارے سینے حضور کے عشق کے آباد ہے اس کی خود مسلمان ہے ماشاءاللہ سے خیریت ہے کام جاری ہے سارے دوست نا کام جاری ہے خالی سا جی مولک صاحب ہونی استقلاب مکمل کرنے پر ختم دا جاری کام دینا پہ ان دونوں سارا انتظام پہنا دے ماشاءاللہ سے لیٹا سے لیٹا بات یہ خوابت ہے خیرہ چھوٹا بلا شاہل ہے کیا حال ہے ٹھیک ہے بس والے پانچ بجے نا ہمارے دوست باندھے پہ ختم دی تیاری ہے دوستو
ختم دے تیار اسی کے ماشاءاللہ ختم دل دا ختم تو مل کے تے اون تو بعد انشاءاللہ دعوت جری نا خیرات جری نا پوچھ لینے پہ الحمدللہ کافی دوست کرن لائن مارن پورا سیندا پہ خیرات شروع سی دی پہ پہلے خیرات چار کے نواز کرنا ماشاءاللہ جوان جری نا سارے تکڑے سی گن لائن اچ كلا ديو والما آیا یار کیا ہے بس مکمل دیئے دوستو عوام ساری درو دار گرانو سارے دوست ماشاءاللہ کھا پی کے تے ہن اپنا گھراں تو جا رہے سفر تو وی لوگ تے جڑا ہے نا ایتھے اینڈ کرے